بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. صحیح مسلم، حدیث نمبر 6903. دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ایک جامع دعا. اللہم اصلح لی دینی الذی هو عصمت امری واصلح لی دنیا یلتی فیہا معاشی واصلح لی آخرت اللتی فیہا مادی وجعل الحیات زیادۃ لی فی کل خیر وجعل الموت راحۃ لی من کل شر. اے میرے رب، میرے دین کو سنوار دے جو میری آخرت کے کام کا حافظ اور نگہبان ہے، اور سنوار دے میری دنیا کو جس میں میری روزی اور زندگی ہے، اور سنوار دے میری آخرت کو جس میں میری بازگشت ہے، اور کر دے زندگی کو میرے واسطے ہر بہتری میں زیادتی کا سبب، اور کر دے موت کو میرے واسطے ہر ایک برائی سے راحت کا سبب. اللہم آمین.